ناظرین، آج ایک بار پھر تحصیل کاٹلنگ کے علاقہ کوئی برمول میں صوبائی حکومت کی طرف سے سینئر منسٹر جناب عاطف خان کی کاوشوں سے سبسڈیڈ آٹے کا ٹرک پہنچ چکا ہے۔ سرکاری نرخ 20 کلو تیلا 980 روپے اور 10 کلو تیلا 490 روپے کے مطابق ہزاروں تیلے عوام میں تقسیم کیے گئے۔ آزاد نیوز کے نمائندوں کو عوام کا کہنا تھا، عاطف خان تھا درخواست مہربانی وڈ لائٹ چیمنڈا قربانی تھا۔ خیبر پختونخوا د حکومت عاطف خان صاحب اور د ملک شوکت صاحب ڈی ڈی چیئرمین ایم پی اے پی کے 48 ڈیرا شکریہ ادا کوم چې هغه زمونږ د دې غریب خلکو لپاره دا کوشش وکړو او ارزان اڑے راولے گلا تکری خلق راغلے دے دادے اڑا اخلی او ساسو ڈیرا ڈیرا مہربانی جی او مونگ بیا ہوں امید درو چې تاسو بدا اندہ دا پارا ہم زمونږ د دې غریب علاقہ بانے ڈیر خیال ساتھ یا سلام۔ سرکاری آٹا اچھے کوالٹی کا ہے اور بغیر کسی شناختی کارڈ یا سفارش کے مل جاتا ہے۔ عوام کا کہنا تھا کہ ہمیں مساجد میں اعلانات کے ذریعے اطلاع دی جاتی ہے، جو کہ حکومت کا بہت اچھا اقدام ہے۔ عوام نے صوبائی حکومت اور سینئر منسٹر جناب عاطف خان کا شکریہ ادا کر کے کہا کہ ہم ہر مشکل گھڑی میں پی ٹی آئی کے شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اول زستا سن نیوز والا دمر برو اور عزیز مشران کم دی شکریہ دا کوما چے دل دمنگ لرال لل او دمنگ خی عزت کو او خار سے اوکل الحمدللہ داجی جمال گڑے فیمل سرکاری کوٹا دا این پی اے ملک شوکت سے پوینا کوئی برمود دل دراغلی دا چے دل زمنگ پ موقم عزیز صدر سے قوم ملاڑ دے الحمدللہ کوالٹی کو زبردست ہر کلی پیٹرول کاٹنا کے روزانہ گاڑی ایزی راضی الحمد للہ تاس نیوز والے ہم راضے ہو سب انہیں نیوز والے اچھا شیطانی ہو کون منگ اچھا سا دفعہ رات ہوں اور الحمد للہ دوی زمان کی عزت ڈپارٹمنٹ طرف دا ڈی ایف سی نمائندے ما او مردان دا جمال گڑے پیور مل چکم دے پدی زما ڈیوٹی دا او دا تقریباً یو میاشو شوا پی کے 48 ملک سے پدی پی کے 48 کے داوڑ تقسیمی گی او دا خلق راضی ہر چالے ور گئی دا نا یو لور گئی بل نو جماعت کے اعلان وشی او ٹول خلق راضی خب خوشحالی اڑی بالکل ملک شوکت سے بم کئی گوری اور خلق ہم چاہے اعتراض نہ دے کر برابر دی۔